अभी रुकना है यार, अपने लड़के सारे बैठे हुए हैं, मत जाना नहीं। आगे नूर दर बहुत नूर मुबारकबाद के हकदार आप लोग हैं कि आप लोगों ने हमें जीता है। अब ये हम लोग हार पहने हैं वो आपकी वजह से और आप लोगों ने हमें हार पहना है, और इंशाल्लाह हमने जो आपसे वादे किए अल्लाह ताला हमको उस पर कायम रखे, हम आगे अमल करें।
अगर अभी भी काउंटिंग का प्रोसेस जारी है इनको काउंटिंग करने दे आराम से इनको पूरा आ जाए ये जो भी एडवांस मुबारकबाद मिली है मैं लखानी साहब को गुजारिश करूंगा और खास करके या लोगों पर हमारे साथ चले हैं लोग जी हमारे भाई है हमारे भाई है और वाकई रहू भाई ने एक पैनल खड़ा करके हम जमात में जान डाली है इंशाल्लाह हम भी रहू भाई को साथ में लेके चलेंगे रहू भाई ने भी माशाल्लाह जो मंजूर पेश किया था इंशाल्लाह वो हमें भी पूरा साथ देंगे यकीन रखता हूँ वो भी पूरा हमें साथ देंगे इंशाल्लाह हम सभी मिलकर काम करेंगे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मुझे बहुत खुशी हो रही है कि जमात इतना बड़े पुरअमन इलेक्शन में और लोगों ने इसके अंदर बहुत भरपूर तरीके से पार्टिसिपेट किया मैं समझता हूं कि जमात की हिस्ट्री के अंदर इतने ज्यादा वोट कभी भी नहीं पड़े ये एक हिस्ट्री बन गई है और मैंने ये देखा कि इतने इतने बुजुर्ग जो बेचारे चल भी नहीं सकते थे वो सिर्फ वोट डालने के लिए आए और मैं ये कहूंगा कि फूल से तो खुशबू आती है और सितारे से रोशनी मगर दोनों का मकसद जो था वो जमात की खिदमत था और मैं समझ रहा हूं कि इतने भारी मैंडेट के साथ जो अभी पूरे रिजल्ट्स तो आए नहीं है मगर रिजल्ट ये रिफ्लेक्ट कर रहे हैं कि इंशाल्लाह आपका पैनल कामयाब है इंशाल्लाह तो मैं आपको पेशगी मुबारकबाद देता हूं और मैं समझता हूं एक अच्छे स्पोर्ट्समैन की तरह हमें नतीजे को तस्लीम करना चाहिए और मैं अपने साथियों को भी बहुत मुबारकबाद दूंगा जिन्होंने बहुत मेहनत की और अंतक मेहनत करके ये जो आप देख रहे हैं इसमें इनका भी कॉन्ट्रीब्यूशन है अब मेरा एक मैं इलेक्शन कमिश्नर को भी मुबारकबाद दूंगा कि जिन्होंने इतनी मेहनत की और अभी तक वो लगे हुए हैं और इनके अपने ने जो इनके साथ काम किया है और हमें इलेक्शन की तलखियों को भूल जाना चाहिए और सबको मिलकर काम करना चाहिए और अगर किसी से कोई गलती भी हो गई है तो अल्लाह के लिए एक दूसरे को माफ कर दें एक्सपेक्टेशंस भी आपसे इतनी होंगी और मैं समझता हूं कि हम सब मिलके उनके एक्सपेक्टेशंस को पूरा करेंगे और इंशाल्लाह ताला सबसे पहले मैं इनकी पूरी वर्किंग कमेटी को अपनी तरफ से दावत दूंगा और इनको खराज तहसीन वहां में भी पेश करेंगे थैंक यू वेरी मच एक किनारा है हमारा सदर तुम्हारा सदर एक हमारा सदर तुम्हारा सदर लखानी लखानी पहले भी हमारे सदर थे लखानी आज भी हमारे सदर है लखानी साहब को गुजारिश करूंगा वो भी थोड़े बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मेरे दोस्तों और भाइयों ये आज की कामयाबी जो आपने हमें दी है वो इंशाल्लाह हम आपके तबोकात पर पूरे उतरेंगे और कोशिश ये होगी कि जो हमारा मुखालिफ पैनल था उसके साथ भी हम कॉपरेट के साथ काम करेंगे और मैं उनके हिसाब से एक ही हमारे भाई हैं और रहेंगे
جماعت میں ان کا بھی کنٹریبیوشن ہے یہ نہیں کہ کہیں گے کہ کنٹریبیوشن نہیں ہارون بھائی کا کافی کنٹریبیوشن ہے میں آپ سے بھی امید رکھتا ہوں کریں گے پورے سال اور ہم مل جل کر کام جماعت کا کریں گے تاکہ جماعت کا فائدہ ہو سیاست نہیں ہوگی جب تک میں موجود ہوں سیاست نہیں ہوگی ان کو ہم نے جو آپ کو کریں گے پورا کرنے کی کوشش کریں گے آپ کو کوئی شکایت نہیں ہوگی ان شاء اللہ ہر گھر کا جماعت ترقی کرے گی کامیابی جو ہے آپ کی کامیابی ہے جماعت کی کامیابی ہے کامیابی ہے نوجوانوں کی کامیابی ہے اور جماعت کی کامیابی ہے میں آپ کی دعا کروں گا جو مینڈیٹ کیا اس پر پورا اترے اور اس مکمل کرے اور آپ کا اس میں کام ہر وقت اور ہر وقت میں مبارکباد دیتا ہوں اور میں ان کا شکر گزار ہوں اس راجکماری سے انہوں نے کام کیا ہے تاکہ اس مشن کو ممکن کیا ہے اور میں ہر بھائیوں کا کام کروں گا آپ کے لیے الیکشن کروائے سب نے باقی کیا سب نے اپنے چاہیے اس گروپ کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں الرٹ رکھا اور ان کے مقابلہ کرنے سے آج کامیابی حاصل کر سکے اور میں یہ الیکشن میں نہیں آتا پوری طور سے کامیابی ہوئی ہماری ہماری کوئی کامیابی نہیں ہوگی انہوں نے ہمارے آپ کو صحیح طریقے سے اور آپ لوگوں نے پورا پورا بھروسہ کیا ہے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں امید کرتا ہوں کہ آپ کے دیوار میں سب ہوں گے آپ کے بات کریں گے اور آپ کے لیے کام کریں گے اللہ میں آپ سے دیکھا ہوگا انیس سو اڑتالیس میں جو الیکشن ہوئے تھے جو منو بھارتی جنتا پارٹی کے لڑے تھے اس کو یہاں کے الیکشن ہوا تھا وعلیکم السلام سب سے پہلے میں چار پینل کے تمام امیدواروں سے سب کا میں سے ادا کرتا ہوں کہ اللہ پاک نے چار پینل کو کامیابی دی ہے اور ان کے لیے ان شاء اللہ ہمارے ساتھ رہیں گے اور ہم ان شاء اللہ جماعت میں جتنے بھی ممبران اٹھائیس ممبران ان کے اٹھائیس ہمارے مہمان سیلیبریٹ کریں گے دعوت تاکہ آپس میں ضلع سے گندش ہے وہ دور ہو جائے آمین جماعت ترقی کرے اس جماعت میں جماعت کا اللہ تعالیٰ کا ہاتھ ہوتا ہے ہم چاہیں گے کہ جتنے ممبران ہیں کوئی ہارے کوئی جیتے جماعت کا فرض بند نہیں ہونا چاہیے اور جماعت کا فنڈ جو آج 1,25,00,000 روپے جمع ہوتا ہے انشاءاللہ ہماری امید ہے اور ہم سب کو امید رکھتے ہیں کہ وہ انشاءاللہ جمع کر کے 2,50,000 کو تو جمع کرے ہم انشاءاللہ منتقل کریں گے انشاءاللہ اور اس جیت میں میں تمام ہمارے دوست بھائی ہے ان سب کا بہت سیکرٹری اور ہمارا اکاؤنٹنٹ غلام بھائی اور پوری کیبنیٹ کا جو اس میں شامل کیا ہے علاقے کے لوگوں کو بھی ان سب کا بے حد مشکور ہوں کہ جنہوں نے ہماری برادری کے لیے اپنا دام ہے سلام ہے سب سرو کیا گول گول جانے میں جمع کر لیے اور ہمارے تمام مہمان کے لیے اور بہت اچھی طرح سے یہ الیکشن پیش آیا ہے اور میں ایک بار اور کہنا چاہوں گا آپ بھائی مجھ سے مل کے چلے گئے مجھے مبارکباد دی اور ان کے تمام پینل والوں کو کہ اگر ہم سے کوئی غلطی ہو گئی ہو تو ہم ہاتھ جوڑ سے ان سے معافی مانگ دیں کہ ہم سب کو
الیکشن کا پروسیس ابھی بھی چل رہا ہے کاؤنٹنگ چل رہی ہے اور انشاءاللہ آپ سب کو تقریباً سب کو سمجھ میں آئے گا کہ انشاءاللہ پھول جو ہے کامیاب ہوگا اور کامیاب ہو ہی گیا ہے ہم ان کو اب اپنا کام کر رہے تھے ابھی لگتا ہے صبح 7-8 بج جائیں گے میں چاہتا ہوں کہ بھائی ان کا ہول آپ پورا خالی کر دیں تب یہ اپنا کام کرتے ہیں آرام سے اور ہم نے جو بھی تقریریں کر دیا جو بھی کرنا ہے